أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام ہی عزاداران امام مدون مومنین المومنات کو جشن یوم ولادت امام زمانہ علیہ السلام مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مومنین حضرات ایک مناجات امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. پہلے تین قطعے ملاحظہ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چار جانب سے ہے گھیرے ہوئے طوفان ستم، اپنے ان چاہنے والوں کو بچا لو مولا. خامنائی کی ہر ایک سانس سے آتی ہے صدا، آ کے اب اپنی حکومت کو سنبھالو مولا.